पाकिस्तान के सिफारती मिशन का कामयाब दौरा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की अमेरिका और यूरोप के दौरे के बाद वतन वापसी। कराची एयरपोर्ट पहुंचने पर जियालों का इस्तकबाल। बिलावल भुट्टो ने कारकुनों से खिताब करते हुए कहा, भारत सिफारती सतह पर नाकाम हो गया। आलमी फोरम पर भी भारत से बयानी के लिहाज से जंग जीत ली। हमने अमन को पैगाम दुनिया तक पहुंचाया। अगर भारत ने सिंध की तरफ मैली आंख से देखा तो हम एक और जंग करेंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार तुर्की के शहर इस्तांबुल पहुँच गए। OIC वज़ीर ख़ारजा इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। इजलास के दौरान खुसूसी सेशन ईरान पर इसराइली जहारियत के खिलाफ मुनक़्क़िद किया जाएगा। रुकन ममालिक का मुश्तरका मौक़िफ़ तश्कील देने पर गौर होगा। तुर्क सदर इफ्तिताई सेशन से खिताब करेंगे। इतवार को कश्मीर की सूरत हाल पर OIC राब्ता ग्रुप का अलहदा इजलास भी होगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान से मुज़ाकरात का फैसला आइंदा 2 हफ्ते में करेंगे। ईरान को जौहरी हथियार बनाने नहीं देंगे। तर्जुमान व्हाइट हाउस की प्रेस ब्रीफिंग। कहा, अमरीका ने मुज़ाकरात के लिए ईरान को 60 दिन दिए। 61 दिन पर इसराइल ने ईरान पर हमला किया। ईरान के साथ राब्ते जारी हैं। चीन की ईरान जंग में फौजी मुदाखलत का कोई सबूत नहीं मिला। चीनी सदर शी जिनपिंग ने इसराइल ईरान फौरी जंग बंदी का मुतालबा कर दिया। मशरिक़ वस्ता की कशीदा सूरत हाल पर 4 तजावीज़ पेश कर दी। चीनी वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक तजावीज़ में शहरियों का तरजीही तौर पर तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाना, मुज़ाकरात और मुकालमे के आगाज़ को आगे बढ़ने का बुनियादी रास्ता, बैनुल-अक़वामी बरादरी की अमन के लिए कोशिशों को नागुज़ीर करार दिया। रूसी सदर पुतिन और चीनी सदर के दरमियान राब्ता, ईरान इसराइल जंग के सिफारती हल पर जोर। ईरान की एक बार फिर इसराइल पर बैलिस्टिक मिसाइलों की बारिश। इसराइल के मुख्तलिफ शहरों पर 39 मिसाइल दाग दिए। हैफा और मकबूजा बैतुल मक़दस में मिसाइल गिरने की तस्दीक हो गई। कई इमारतें मलबे में तब्दील, मुतादिद गाड़ियां जलकर राख। हिरोशिमा में एक और मिसाइल गिरने से माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के करीब बड़े पैमाने पर आग लग गई। बेरशेबा का रेलवे स्टेशन बंद कर दिया गया। इसराइली फौज के कमांडर और इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर को भी निशाना बनाया गया। इसराइल में हमलों का सायरन बजते ही बराह रास्त नशरियात में मौजूद एंकर स्टूडियो छोड़कर भाग निकले। इसराइली टीवी एंकर्स और मेहमानों की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। वीडियो में देखा जा सकता है ईरान के मुमकिना मिसाइल हमले की इत्तला के साथ ही स्टूडियो में अफरा तफरी मच गई। प्रोग्राम को फौरी तौर पर रोक दिया गया। ईरान ने पासदाराने इनकलाब के नए इंटेलिजेंस चीफ का ऐलान कर दिया। ईरानी मीडिया के मुताबिक जनरल मजीद खादमी को पासदाराने इनकलाब की इंटेलिजेंस तंजीम का नया सरबराह मुकर्रर किया गया। जनरल मजीद इससे कबल वजारत दिफा में इंटेलिजेंस प्रोटेक्शन ऑर्गेनाइजेशन के सरबराह की हैसियत से काम कर चुके हैं। ईरानी कौम को पहली फतह की मुबारकबाद देता हूँ। हमारी जवाबी कार्रवाई अभी मुकम्मल नहीं हुई, इसे ज़रूर मुकम्मल किया जाएगा। ईरानी पासदाराने इनकलाब के साबिक सरबराह मेजर जनरल मोहसिन रज़ाई की गुफ्तगू। कहा, जंग के 7वें रोज़ 400 से ज़ायद मिसाइल दाग चुके। दर्जनों मिसाइलों ने उनको शेयर आयरन डूम नाम निहाद कर डाला। कमज़ोर पोजीशन पर मौजूद दुश्मन को जंग बंदी के ज़रिए दोबारा संभलने का मौका नहीं देना चाहते। इसराइली हमले में जख्मी होने वाले ईरानी सुप्रीम लीडर के आला मुशीर अली शिमखानी की हालत बेहतर हो गई। शहादत की खबरें झूठी निकली। एक बयान में अली शिमखानी ने कहा कि मैं जिंदा हूं और अपने आप को कुर्बान करने के लिए तैयार हूं। 13 जून को इसराइल की जानिब से किए गए हमले में अली शिमखानी के शदीद जख्मी होने की इत्तला थी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का अमेरिका का सरकारी दौरा। अमेरिकी थिंक टैंक्स और स्ट्रेटेजिक उमूर के नुमाइंदों से मुलाकात। फील्ड मार्शल की मुमताज़ स्कॉलर्स, तज्ज़ियाकारों, माहिरीन और बैनुल-अक़वामी मीडिया के इदारों के नुमाइंदगान से गुफ्तगू। पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ को इलाक़ाई और आलमी मामलात पर उजागर किया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने खिताब में कहा, बाज़ इलाक़ाई अनासिर दहशतगर्दी को हाइब्रिड वॉरफेयर के हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ आलमी जंग में सफ़े अव्वल पर रहा है। सऊदी सफ़ीर की चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी से मुलाकात। पाकिस्तान और सऊदी अरब के देरीना ताल्लुकात पर तबादला ख्याल।
ملاقات میں مشترکہ تربیتی پروگرامز کی تجویز اور عدالتی تعاون بڑھانے پر گفتگو۔ سعودی ویژن 2030 کے تحت عدالتی اصلاحات پر بھی بات چیت کی گئی۔ وزیراعظم شہباز شریف کی JUI سربراہ مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ پر ملاقات۔ ملکی مجموعی سیاسی صورتحال، امن و امان، درپیش چیلنجز پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ مولانا اسجد محمود پر ہونے والے حملے اور مبینہ اغوا کی کوشش پر گہری تشویش کا اظہار۔ واضح ہدایت جاری کی، حملے میں ملوث عناصر کو فوری طور پر قانون کے کٹہرے میں لایا جائے۔ بانی PTI کی رہائی کے متعلق ریلیف عدالتوں سے لیں گے، جو ریلیف ملے گا وہ آئین اور قانون کے مطابق عدالتوں سے لیا جائے گا۔ بانی PTI نے کہا تھا کوئی ڈیل نہیں کروں گا۔ بیرسٹر گوہر کہتے ہیں بانی یا تحریک انصاف نے کبھی کسی ملک کے ساتھ تعاون کی التماس نہیں کی۔ دنیا میں تیل کے سب سے بڑے کنویں کویت اور ایران میں ہیں۔ اسرائیل ایران جنگ کی وجہ سے دنیا کی معیشت کو نقصان پڑے گا۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی قومی اسمبلی میں گفتگو، کہا ایران اسرائیل کا حملہ دہشت گردانہ حملہ تھا۔ ایران کی لیڈرشپ پر حملہ کیا گیا اور جنگ بندی میں لیڈرشپ ہی کردار ادا کرتی ہے۔ دنیا میں کچھ ہوتا ہے تو تیل کا ذخیرہ 12 روز تک سے زیادہ نہیں۔ جاپان تک تیل بھی مشرق وسطی سے ہی آتا ہے۔ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں کسی قسم کے ٹیکس ایمنسٹی اسکیم شامل نہیں ہوگی۔ وزیر خارجہ محمد اورنگزیب کا دو ٹوک اعلان، کہا حکومت کی توجہ اب ٹیکس نیٹ کو وسعت دینے اور نظام کو شفاف بنانے پر ہے۔ ٹیکس چھوٹ اور رعایت کا دور اب ختم ہو چکا۔ ملک میں ہائبرڈ نظام رائج ہے۔ یہ کوئی مثالی جمہوری حکومت نہیں، معاشی اور گورننس کے مسائل سے نکلنے تک یہ ہائبرڈ ماڈل رہے گا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا عرب میڈیا کو انٹرویو، بولے ہائبرڈ نظام کے شاندار نتائج سامنے آ رہے ہیں۔ ہائی کورٹس میں مستقل تقرریاں، جوڈیشل کمیشن کا اجلاس 1 جولائی کو طلب کر لیا گیا۔ سپریم کورٹ ذرائع کے مطابق چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی زیر صدارت اجلاس 1 جولائی کو ہوگا۔ ذرائع کا کہنا ہے اجلاس میں سندھ، پشاور، بلوچستان، اسلام آباد ہائی کورٹ میں مستقل چیف جسٹس کی تقرری پر غور کیا جائے گا۔ پنجاب حکومت اور ورلڈ بینک کا ترقیاتی منصوبوں کی رفتار تیز کرنے پر اتفاق۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کی زیر صدارت ورلڈ بینک کے نمائندگان کے ساتھ اجلاس۔ ورلڈ بینک کے تعاون سے جاری منصوبوں کی رفتار، پیش رفت اور درپیش چیلنجز کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ خیبر پختونخوا میں تنازعات کا متبادل حل کے لیے وفاقی حکومت متحرک۔ وزیر اعظم نے جرگہ سسٹم کی بحالی کا جائزہ لینے کے لیے 18 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی۔ کمیٹی تمام اسٹیک ہولڈر سے مشاورت کر کے 1 ماہ میں تجاویز پیش کرے گی۔ وفاقی وزیر زعفران انجینئر امیر مقام کو کمیٹی کا کنوینر مقرر کر دیا گیا۔ میرے پاس اختیار ہے، میں کسی بھی وقت اسمبلی کو تحلیل کر سکتا ہوں۔ پختونخوا حکومت کو ختم کرنے کے لیے پوری کوشش جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ پختونخوا علی امین گنڈاپور کا ویڈیو پیغام، کہا بجٹ اجلاس بلانا گورنر کی آئینی ذمہ داری ہے، گورنر نے بجٹ اجلاس نہیں بلایا۔ جب حکومت سنبھالی تو مہنگائی ڈبل ڈیجٹ میں تھی۔ کچھ لوگوں کا خیال تھا ان سے حکومت نہیں سنبھالی جائے گی۔ ہم نے معاشی چیلنج قبول کیا۔ وزیر مملکت بلال اظہر کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہتے ہیں ہم نے وعدے کیے مطابق معیشت کو استحکام دیا۔ قائمہ کمیٹی کی رپورٹ جلد ایوان میں پیش کی جائیں گی۔ حکومت کا چینی کی قیمتوں میں استحکام کے لیے 5 لاکھ ٹن چینی درآمد کرنے کا فیصلہ۔ وزارت غذائی تحفظ نے واضح کیا ہے ملک میں چینی کی قلت کا تاثر غلط ہے۔ حکام کے مطابق چینی کی درآمد کا فیصلہ قیمتوں میں استحکام، عوامی سہولیات کے پیش نظر کیا گیا۔ چینی کی قیمت میں کمی کے لیے حکومت نے چینی کے سٹے بازوں، ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کر لیا۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت اہم اجلاس بلانے کا فیصلہ۔ چینی کی قیمتوں میں مصنوعی اضافہ روکنے پر بریفنگ دی جائے گی۔ ذخیرہ اندوزی میں ملوث عناصر کے خلاف گرفتاریاں اور چھاپے کی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔
ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں ٹک ٹاکر ثنا یوسف قتل کیس کی سماعت، ملزم کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور، عدالت نے 23 جون کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ مہاجر ہونا کوئی جرم نہیں، اپنی مٹی چھوڑنا بہت کردناک مجبوری ہے۔ زندگی بچانے کے لیے اپنا آنگن، اپنی مٹی اور اپنا چھت چھوڑنا پڑتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پناہ گزین افراد کے عالمی دن پر پیغام، کہا جنگیں ختم ہو جاتی ہیں مگر مہاجرین کی بے گھری نسلوں تک رہ جاتی ہے۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں ہفتے کے آخری روز کاروبار کا مثبت رجحان، انڈیکس میں 20 پوائنٹس کا اضافہ، 1,20,000 کی سطح پر بند ہوا۔ سونے کی قیمت نیچے آنے لگی، فی تولہ سونے کی قیمت میں 1,595 روپے کی کمی۔